हम लोग कृपया सबसे पहले जो साथी लोग हैं वो यहाँ पे जो मीडिया के माध्यम से جناب مہتو زندہ باد، ہمارے جھارکھنڈ کے شہید زندہ باد، شہید نرمل مہتو زندہ باد، زندہ باد زندہ باد، بنود بہاری مہتو امر رہے، امر رہے امر رہے، بنود بہاری مہتو امر رہے، امر رہے امر رہے، نرمل دار امر رہے، امر رہے امر رہے. اب میں آپ لوگوں کو بتا دوں، جتنے بھی یہاں ساتھی آئے ہوئے ہیں ہزاروں ہزار کی سنکھیا میں، آپ لوگوں کو پتا ہے جھارکھنڈ کے گٹھن میں ان سبوں کا بہت اگرنی یوگدان ہے. ہمارے ساتھ ٹائگر جوان. ہلو آشیش دا، کولر اپنا چالو ہو رہا ہے، اسٹاف چل گیا ہے. آشیش دا بہت لمبا چلتا ہے، ابھی بہت سارا وقت ہے، پورے جھارکھنڈ راج کے تمام ضلع سے چل کے ہی آئے ہیں، سب کے وچار کے جانے کے سنے گھر اس گھر میں وشیش نویدن رہتا ہے. تھوڑا سا بیٹھ گیا اور وشیش کر مائی موسیقی کی گڑائی لائے تو ہمیں جگہ دیا چیچا کروا سوئی سے نویدن ہے. پرتی بابو بیٹھ جائیے مسیح آگے والا بیٹھ بیٹھ کے آئے گا نا، بیٹھ جائے گا سر. ساتھیوں سے آگرہ ہوگا کہ دھیرے دھیرے منچ خالی کر دیں اور بہن ساوتری کرمکار جی کو اپنے سنگیت کے مادھیم سے ان کا ابھینندن کرنے کو ان کا اوسر پردان کریں. ہلو
हेलो आज विनोद बाबू के जन्मभूमि और कॉमरेड एके रॉय के कर्मभूमि सिंदरी विधानसभा अंतर्गत बलियापुर के विनोद धाम में है।